नब्बे पहुंच गए ना, सुनेंगे ना जी और आगे करो। मेरे इस्लाम के मुकद्दस शहजादियों, अभी अभी आप लोगों ने मदरसे की बच्चियां रज़ा मुस्तफा की आप लोगों ने देखा, देखते ही कितनी बड़ी खुशी हुई कि उनके सरों पर जो है दुपट्टा उड़ाया गया और उनके हाथ में जो है सनद अता की गई। याद रखो, जो बच्चा दीन की राह में निकलता है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं और जन्नत के रास्तों में से जन्नत के रास्ते पर चलता है, जन्नत के रास्ते पर चल रहा है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देता है, और फरिश्ता ये इल्म दीन हासिल करने के लिए जा रहा है, तुम अपने पैरों को बिछा दो, तुम अपने पैरों को बिछा दो। मालूम ये हुआ, जो बंदा या बंदी, जो बच्चा या बच्ची इल्म दीन हासिल करने के लिए निकलता है या निकलती है, अल्लाह तबारक ताला के फरिश्तों के पैरों के ऊपर चलते हैं। कहाँ चल रहे हैं? आप लोग भी बोलिए। फरिश्तों के पैरों के ऊपर चल रहे हैं। दुनिया की हर चीज दुआए इस्तग़फ़ार, दुआए मग़फ़िरत करती है तालिबे इल्म के लिए, यहाँ तक के समंदर की मछलियां भी तालिबे इल्म के लिए दुआए मग़फ़िरत किया करती है। क्या किया करती है जी? मेरे इस्लाम के मुक़द्दस शहज़ादियों, आज हम बच्चे को पढ़ाने भेजते हैं, आज हम बच्चे को पढ़ने भेजते हैं, तो हमें डर होता है हमारा बच्चा दूर जा रहा है, हमारा बच्चा दिन रात मेहनत कर रहा है, हमारा बच्चा माँ बाप से जुड़ा है। याद रखो, कुछ पाने के लिए कुछ खोना जरूर होता है। हमारे बुजुर्गाने दीन ने अपना वतन छोड़कर दूसरे वतन गए, वहां पर जाकर सूखी घास खाकर सूखी रोटी खाकर अपना गुजारा किए, जब जाकर इल्म दीन पाए, जब जाकर इल्म दीन बना। शहजादियों, तमाम लोगों से गुजारिश है, कोई भी रिकॉर्ड न कीजिए, कोई भी रिकॉर्डिंग न कीजिए, यहाँ पर ही गौर से सुनिए, बड़ी मेहरबानी होगी। बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या आपने सुने होंगे। बायज़ीद बुस्तामी के वालिद का इंतकाल हो रहा है, माँ ले जाकर बुस्तान में एक उस्ताद के पास छोड़ कर आते हैं और फरमाते हैं, गौर से सुना मेरी माँ बहना, फरमाते हैं जब तक मेरा बच्चा आलिमे दीन, हाफ़िज़े कुरान और वली नहीं बनेगा, तब तक माँ के पास न भेजना, माँ के पास न भेजना। देखो, आज हमारी बच्चियाँ कहते हैं बहुत दिन हो गया माँ से मिलना है। याद रखो, मिलना तो और बात है, मिलना भी जरूरी है, मिलने के साथ साथ इल्म दीन भी फर्ज है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं हर मुसलमान मर्द औरत पर इल्म का हासिल करना फर्ज है, लेकिन इल्म का हासिल करना फर्ज है। मेरे इस्लाम के मुक़द्दस शहज़ादियों, बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह को उस्ताद के पास माँ छोड़ कर आती है, छोड़ कर आने के बाद मिलने नहीं आते, देखने नहीं आते, अब बच्चे को माँ की याद आ जाती है, माँ की ममता की तरफ आ जाती है, माँ की याद आ जाती है। उस्ताद के पास जाकर कहते हैं, उस्ताद मुझे अपने अम्मी से मिलने जाना है, मुझे अपने अम्मी से मुलाकात करने के लिए जाना है। तो उस्ताद कहते हैं माँ ने तो मना किया है। उस्ताद कैसे बताए? माँ ने मना किया है। उस्ताद कहते हैं अरे बच्चे, तो 8 दिन का सबक एक दिन में याद करके दिखा, फिर अपनी अम्मी से मिलने जाना। अब बच्चे को शौक रहता है माँ से मिलने का, तड़प रहती है माँ के दीदार की। अब बच्चा पूरा 8 दिन का सबक एक दिन में याद करता है, अल्लाह के दरबार में अर्ज करता है, या अल्लाह इलाहुल आलमीन, तू रहमान रहीम, कहार जब्बार, अपने बंदों पर रहम की बारिश करने वाला, करम की बरसात करने वाला, और तू मुझ पर इतना करम की बारिश अता फरमा, जो मेरे उस्ताद ने 8 दिन का सबक दिया है, मुझे एक दिन में याद अता फरमा, और मैं अपने माँ का दीदार करना चाहता हूँ, माँ से मिलना चाहता हूँ। इतना कहकर जब जाते हैं उस्ताद के पास, 8 दिन का सबक एक दिन में याद हो जाता है। उस्ताद के दरबार में जाते हैं, उस्ताद अर्ज करते हैं कि अभी तो 1
सुभान अल्लाह बोले सुनो तो जरा जोर से बोलिए सुभान अल्लाह। है कि नहीं? पूरे 8 दिन का सबक सुना दिए और उस्ताद बोलते हैं जाओ अपनी माँ से मिल कर आओ। जाते हैं दौड़ते दौड़ते माँ का दरवाजा खटखटाते हैं। अगर मैं और आप होते तो कहते मेरा बच्चा आया है, गले से लगा लेते और उसको गले से लगा कर घर में बिठा देते। याद रखो बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की माँ दरवाजे की आवाज आने के बाद पूछते हैं कौन? कहते हैं बायजीद बुस्तामी। माँ कहती है मैं किसी बायजीद बुस्तामी को नहीं जानती, जाओ जाओ मैंने उस्ताद के हवाले कर दिया है। जब तक आलिम नहीं बनेगा, जब तक वली नहीं बनेगा, तब तक तू मेरे घर के दरवाजे पर नहीं आएगा। कौन नहीं आएगा? घर के दरवाजे पर नहीं आएगा। बायजीद बुस्तामी तड़पते ही आए थे, बायजीद बुस्तामी माँ से मुलाकात के लिए आए थे। दौड़ते दौड़ते जाते हैं हजरत की बारगाह में। हजरत पूछते हैं क्या हुआ, क्या हुआ, क्यों अपनी माँ से नहीं मिले? तो इतना कहना था, आंसू जारी होते हैं। इरशाद फरमाते हैं बायजीद बुस्तामी मेरे उस्ताद मेरी माँ का वादा है जब तक मैं आलिम नहीं बनूंगा, जब तक मैं वली नहीं बनूंगा, माँ के दीदार के लिए नहीं जा सकता, माँ की मुलाकात के लिए नहीं जा सकता, माँ से मिलने के लिए नहीं जा सकता। इतना कहना था। उस्ताद फरमाते हैं ऐ मेरे बेटे तू आलिम बन, वली बन, फिर तेरी माँ के दीदार के लिए जाना। बायजीद बुस्तामी मेहनत करके ज़ौक़ और शौक़ से आलिम तो बन जाती है, अरे आलिम की सनद तो मिल जाती है, लेकिन वली कैसे बने? वली अल्लाह जिसे चाहता है उसे विलायत का मर्तबा अता फरमाता है, जिसे चाहता है अपना वली बना लेता है। बायजीद बुस्तामी के उस्ताद उन्हें ज़ौक़ और शौक़ के उन्हें जो है इबादत में मशगूल करा देते हैं, अल्लाह की इबादत में लगा देते हैं। बायजीद बुस्तामी के उस्ताद के ख्वाब में मेरे आका इरशाद फरमाते हैं उस्ताद अल्लाह ताला ने बायजीद बुस्तामी को अपना वली बना लिया है, अपना वली बना लिया है। तुम उसकी माँ की इजाजत, तुम उसके माँ के दीदार के लिए जाने की इजाजत अता फरमाओ। इजाजत अता फरमाओ। अब बायजीद बुस्तामी दौड़ते हुए जाते हैं, अपनी माँ के कदमों को चूमते हैं और अपनी माँ की बारगाह में जो है अर्ज करते हैं अरे माँ मैं आलिम भी बन गया, अरे माँ मैं वली भी बन गया, अल्लाह ने मुझे विलायत का मर्तबा अता फरमाया। जब माँ बेटे से मिलती है, जब माँ बेटे को गले लगाते हैं, मालूम ये हुआ दीन के पढ़ते वक्त, इनमें दीन हासिल करते वक्त बच्चों पर जो है सख्ती भी करना चाहिए, प्यार भी करना चाहिए, इसलिए कि इल्म ऐसे हासिल बोलो जी नहीं होता मुश्किलों से हासिल होता है। मतलब इल्म दीन जिसने पा लिया उसका बेड़ा पार है, उसका बेड़ा पार है। मेरे इस्लाम के मुकद्दस शहजादियों, आज मेरा बेटा हो या आपका बेटा हो, सबकी तमन्ना होती है इंजीनियर बने कि ना बने जी? हाँ डॉक्टर, तुम्हें भी बोलो जी, मैं इंग्लिश बोलूंगा। डॉक्टर मेरी ख्वाहिश है बेटा क्या बने? हाँ आगे सुना तुम लोगों, इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, सब कुछ बने, लेकिन दुनिया तक रहे। जो बच्चा आलिम दीन बनता है, हाफिज़ कुरान बनता है, वो दुनिया तक नहीं बल्कि कब्र में भी काम आता है और आखिरत में भी काम आता है। अरे जब मासूम पैदा होता है तो जब बच्चा पैदा होता है मौलाना साहब को ढूंढते हैं, मौलाना साहब को तलाश करते हैं, क्यों? अजान देने के लिए। कहीं को जी बेशक, हाँ पूरी जिंदगी में मौलाना को याद है इल्मे दीन नहीं पढ़ाते, जब मरते तो क्या बोलते हैं? मौलाना को बुला लेता है, नमाजी जनाजा पढ़ाने। क्या पढ़ाने? अरे वो बच्चा जो इंजीनियर बनता है वो नमाजी जनाजा नहीं पढ़ाता, जो डॉक्टर बनता है वो नमाजी जनाजा नहीं पढ़ाता, अगर कोई नमाजी जनाजा पढ़ाता है तो वो आलिम दीन
खौफ का नाम सुनते ही डर महसूस होता है। हो रहा है कि नहीं जी? सुन रहे ना जी सब लोग? मौत का नाम सुनते ही इंसान को डर लगने लगता है। क्यों? ना डरे, मरना जरूर है, एक न एक दिन जाना जरूर है। अल्लाह का फरमान है, कुल्लू नफ्सिन जायकातुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। जब तक सांस चले जिंदा, सांस रुके मुर्दा। सांस का फर्क है, सांस चले तो जिंदा, सांस रुके तो मुर्दा। अरे जब सांस का फर्क है, जब दुनिया में सांस चल रही है तो सब लोग कहते हैं माँ है, बेटी है, बहन है। जब रूह तन से जुदा हो जाती है, कोई घर में रखने के लिए तैयार नहीं होता, कोई घर में रखने के लिए तैयार नहीं होता। अगर तैयारी की जाती है तो कब्रिस्तान की तरफ ले जाने की तैयारी की जाती है। अगर तैयारी की जाती है तो मैयत को नहलाने की तैयारी की जाती है। वहां पर हम कोई काम नहीं आता, अगर काम आता है तो आलिम दिन काम आता है। आने वाली चीज है तो दिन काम आने वाला है। जब मैयत को कब्र में रखते हैं, रखने के बाद हमें छुटकारा नहीं है, मुनकर नकीर आते हैं सवाल जवाब करने के लिए। अरे कब्र कैसे भरी है, कब्र बोलना आसान है, कब्र में 3 अल्फाज है, लेकिन याद रखो कब्र वो चीज है, ऊपर से मिट्टी, नीचे से मिट्टी, आगे से मिट्टी, बाजू से मिट्टी, मिट्टी ही मिट्टी। अरे इंसान मिट्टी का है और मिट्टी में ही जाना है। बेशक। क्या है? मिट्टी। इंसान क्या है जी? मिट्टी से बना। जरा आप लोग भी बोलिए, मिट्टी से बने की नहीं थी? बने से। और जाना कहाँ है? मिट्टी में। मिट्टी में है। आज हमारे कुछ भी फंक्शन रहा या तो दावत रही या कहीं जाना रहा तो हम जो है दिल और जान से तैयार होते हैं कि नहीं? तैयार है, अल्लाह ने दिया है उसका शुक्र अदा करो। लेकिन अल्लाह ने बंदों पर 5 वक्त की नमाज भी फर्ज अता फरमाया है। अल्लाह ने बंदों पर 5 वक्त की नमाज को भी फर्ज किया है। मेरे आका मेराज में तशरीफ लेकर गए, अरे मेरे इस्लाम के मुकद्दस शहजादी हो, 1,24,000 तकरीबन 2,24,000 अंबिया कराम दुनिया में तशरीफ लेकर आए, लेकिन किसी को मेराज नहीं हुई। अगर अल्लाह ने मेराज अता फरमाया है तो मेरे नबी को अता फरमाया है, अपना दीदार के लिए बुलाया है तो मेरे नबी को बनाया है। इसलिए कि अल्लाह ने मेरे नबी को रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा। इंसानों के लिए रहमत, जानवरों के लिए रहमत, परिंदों के लिए रहमत, परिंदों के लिए रहमत, हत्ता कि सारी कायनात के लिए रहमत बनाकर भेजा। जिन चीजों का रब है मुस्तफा उन चीजों के रहमतुल लिल आलमीन है। इसीलिए तो फरमाते हैं सबसे आला वो आला हमारा नबी, सबसे बाला हमारा नबी। कोई देता है देने को मोह चाहिए, देने वाला सच्चा हमारा से आया से रसूल खल्कों से आप लोग भी पढ़िए मेरे साथ। तो देखिए शायर फरमाता है ज़मीन व ज़मा तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए। किसके लिए? नबी के लिए। किसके लिए? नबी के लिए। बोलिए, नबी के लिए। हमारा नबी, तुम्हारा नबी, उनका नबी, इनका नबी, तमामों का नबी, अरे वही नबी। ज़मीन व ज़मा तुम्हारे लिए, मकी व मका तुम्हारे लिए, बने तो जहां तुम्हारे लिए, चुनी वो चुना तुम्हारे लिए।
بتائی نا آپ لوگوں کو اللہ نے دنیا کو بنایا وہ نبی کے لیے بنایا. اگر محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. اگر محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. خدا کی قسم یہ خدا کی خدائی نہ ہوتی. اللہ نے زمین کو بنایا نبی کے صدقے, آسمان کو بنایا نبی کے صدقے, حتیٰ چاند کو بنایا, سورج کو بنایا, ہمیں بنایا, تمہیں بنایا, حتیٰ کہ ساری کائنات کو جو بنایا اور نبی کے صدقے بنایا. اگر محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. خدا کی قسم یہ خدا کی خدائی نہ ہوتی. اسی لیے تو شاعر فرماتا ہے زمین و زماں تمہارے لیے, مکی و مکہ تمہارے لیے, چنی و چنا تمہارے لیے, بدن میں ہے جان تمہارے لیے, ہمارے یہاں تمہارے لیے, تمہارے لیے اٹھیں گے وہاں تمہارے لیے, تمہارے لیے. کہاں اٹھیں گے جی, کہاں اٹھیں گے؟ میدان محشر. ہاں بولیے جی, کہاں اٹھیں گے جی؟ میدان محشر میں. میدان محشر. آج کڑی دھوپ میں آپ لوگ بیٹھے ہیں, میں آپ لوگوں کا تہ دل سے سرزمین باگل کوٹ والوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں, اس لیے کہ تھوڑی دیر کی دھوپ کو برداشت کر کے آپ لوگ اللہ کے رسول کے مہمان بن کر اللہ کے رسول کی محفل میں شامل ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ اس محفل کے صدقے آپ لوگوں کے تمام مسلمانوں کی قیامت کی گرمی کو دور عطا فرمائے. میرے اسلام کے مقدس شہزادیوں, قیامت کا دن کیسا دن ہوگا؟ 50,000 دنوں کا ایک دن ہوگا, اور جو ہے اس میں تمام لوگ کھڑے ہو کر اپنے اپنے اعمال, اپنے اپنے نامہ اعمال کا حساب و کتاب دینا ہے. ان تماموں کی جو ہے فہرست بنائی گئی ہے, تمام نیک اعمال لکھے گئے ہیں, برے اعمال لکھے گئے ہیں. اس دن سورج سر پر ہوگا. کہاں ہوگا؟ کہاں ہوگا جی؟ اچھا, آج اتنے دوری پر ہے تو ہمیں گرمی کتنی محسوس ہو رہی ہے. سورج سر پر ہوگا, زمین تانبے کی ہوگی, نہ باپ بیٹے کا ہوگا, نہ بیٹا باپ کا ہوگا. قیامت کا دن ہوگا. اگر اس دن کوئی چیز کمانے والی ہے, اگر اس دن کوئی رحمت, اگر اس دن کوئی سہارا بننے والے ہے تو میرے آقا ہے. میرے آقا فرمائیں گے اے امتیوں, وہ تمہاری شفاعت کرنے کے لیے ہو, اللہ کی بارگاہ میں عرض کریں گے, فریاد کریں گے, یا اللہ میرے گنہگار امتیوں کو بخش دے. سبحان اللہ. امتیوں کا ٹھکانہ جنت میں عطا فرما. یاد رکھو میرے اسلام کی مقدس شہزادیوں, اللہ کے رسول معراج میں گئے, اللہ تعالیٰ کا دیدار کرے, فرماتے ہیں التحیات للہ والصلوات والطیبات, تمام مالی مادنی عبادتیں اللہ ہی کے لیے. اتنا ہونے کے بعد اللہ فرماتا ہے السلام علیکم یا نبی و رحمت اللہ. میرے آقا فرماتے ہیں السلام علیکم وعلی عباد اللہ الصالحین. فرشتوں نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. تو جو باتیں اللہ اور نبی اللہ کے درمیان ہوئی وہ تحیات میں شامل ہے. میرے آقا معراج کو گئے تو تحفہ کیا ملا؟ تحفہ ملا, نماز کا تحفہ ملا. ارے اب اللہ کے نبی کی امتیوں پر 50 وقت کی نماز فرض تھی. میرے آقا اللہ کی بارگاہ میں گئے, کم کرائے 5 رہ گئی. کتنی بولو جی؟ 5. ذرا بچے شور کم کریں. کتنی رہ گئی؟ لیکن اللہ فرماتا ہے میرے بندے نمازیں 5 پڑھیں گے, وہ ثواب 50 کا عطا فرماؤں گا, وہ ثواب 50 کا عطا فرماؤں گا. ارے وہ نماز جو حسین نے آخری سجدے میں عطا فرمایا, وہ نماز امام حسین نے آخری سجدہ تھا, 3 دن کے پیاسے تھے, 3 دن کی بھوکے تھے, آخری سجدے کو ادا کیا, نماز عشق کو ادا کیا, نماز میں ہی وہ شہید ہو گئے. اسی لیے جو ہے نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں. بے شک, سبحان اللہ. نہ مسجد میں, نہ بیت اللہ کے دیواروں کے سائے میں, نہ مسجد میں, نہ بیت اللہ کے دیواروں کے سائے میں. ارے نماز عشق ادا
ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں، کیوں ادا نہ ہے بیٹا ہے تو فاطمہ کا، بیٹا ہے تو شیر علی کا، اور نواسا ہے تو نبی الانبیاء کا، تو نبی تاجدار کا، اور جو ہے ماں سیدۃ فاطمہ۔ اسی لیے میں ماؤں سے زیادہ تر گزارش کر رہی ہوں، بچوں کی اصل بنیاد جو ہوتی ہے وہ ماں سے شروع ہوتی ہے۔ بچوں کا مدرسہ ماں کی گود ہے، بچوں کی اصلاح ماں کی گود ہے۔ بچہ استاد کے پاس بعد میں پڑھتا ہے، پہلے ماں سے علم حاصل کرتا ہے۔ ارے وہ بچہ جس کو چلنا نہیں آتا، اگر چلنے کا ڈھنگ سکھاتی ہے تو ماں سکھاتی ہے۔ جس کو بولنا نہیں آتا، جس کو بولنے کا ہنر سکھاتی ہے وہ ماں سکھاتی ہے۔ تو معلوم یہ ہوا استاد بعد میں پڑھاتے ہیں، سب سے پہلا مکتب، سب سے پہلا مدرسہ ماں کی گود ہے۔ سبحان اللہ۔ سن رہے نا جی آپ لوگ؟ بولیں ذرا اور آگے بولیں جی بولیں ذرا ہاتھا ہٹا جی، کیا وقت بہت ہوا۔ ہم اور آپ کنیزان فاطمہ الحمدللہ ہے کہ نہیں جی؟ الحمدللہ۔ ارے کون فاطمہ؟ کون فاطمہ جس نے اپنا سب کچھ اللہ کی راہ میں قربان کیا، وہ فاطمہ۔ ارے کون زہرا؟ حیا کی ماتے کا تاج زہرا۔ شعر سمجھ میں آ رہا ہے جی؟ حیات ماتے کا تاج زہرا، وفا پرستی کی لاج زہرا، کسی کی بیٹی کو نہ ملا ہے، ملا ہے تجھ کو جو راج زہرا، ملا ہے تجھ کو جو راز زہرا۔ ارے مقام خونے حسین یہ ہے، مقام خونے حسین یہ ہے، کرے گی جنت پہ راج زہرا، کرے گی جنت پہ راج زہرا۔ زمانے بھر میں جو بت رہا ہے، زمانے بھر میں جو بت رہا ہے تیرے گھر کا اناج زہرا، تیرے گھر کا اناج زہرا۔ ملے جو تیرے قدم کی مٹی، ملے جو تیرے قدم کی مٹی، ہمارے سر کا ہے تاج زہرا، ہمارے سر کا ہے تاج زہرا۔ حیا کی ملکہ، وفا کی آیت، حجاب کی سرسبیل زہرا، جو تیرے بچوں سے بغض رکھے مریض ہے لا علاج زہرا، جہاں موجود میں بنی ہے وجود حق کی دلیل زہرا، زمانے بھر کی عدالتوں میں نساء کی پہلی وکیل زہرا، تمہارے در کا ثواب زہرا، تمہارے در کا ثواب زہرا، ثواب زہرا، مقام ایسا کہ سر جھکاتے کھڑے ہیں سارے جناب زہرا، تمہارے پردے کی شان یہ ہے حیا بلائے حجاب زہرا۔ مصطفیٰ نے تمہارے شہر کو، مصطفیٰ نے بنایا ہے بو تراب زہرا، بنایا ہے بو تراب زہرا، تمہارے حسنین کے تصدق ہے اہل جنت شباب زہرا، تمہارے گھر سے جو دشمنی رکھے ہے مٹی اس کی خراب زہرا، کلام رب ہے حدیث آقا حیات نبوی کتاب زہرا، حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، وفا پرستی کی لاج زہرا، کسی کی بیٹی کو نہ ملا ہے، ملا ہے تجھ کو جو راج زہرا۔ سبحان اللہ۔ یعنی حضرت فاطمہ الزہرا کو دنیا میں جو مقام ملا ہے، جو جنت کے سرداروں کے جوانوں کی ماں جو ہے وہ فاطمہ الزہرا ہے۔ کون ہے جی؟ فاطمہ الزہرا جنت کے عورتوں کی سردار، اس لیے کہ انہوں نے اپنی زندگی گزاری تو اللہ اس کی رضا کے لیے گزاری، عائشہ زندگی کو قربان کیا، اللہ اس کے رسول کی رضامندی کے لیے قربان کیا۔ علی کے گھر میں، علی کے گھر میں جو ہے 3 دن تک چولہا نہیں جلتا تھا، 3 دن کے بھوکے، 3 دن کے پیاسے تھے، لیکن کبھی شکوہ شکایت نہیں کرتے تھے، کبھی شکوہ شکایت نہیں کیے، اپنی زندگی کو غریبی میں گزارے، اپنی زندگی کو جو ہے غریبی میں گزر بسر کر کے یہ لوگوں کو پیغام دیا کہ اے عورتوں، اے اسلام کی مقدس شہزادیوں، اگر شوہر کے گھر میں کچھ تکلیف بھی ہے تو برداشت کریں، اگر شوہر کے گھر میں کچھ زیادہ کمی ہے تو برداشت کریں، اس لیے کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اگر
پھر آگے کا بولو جی. سجدہ کرے. کیا کرے؟ سجدہ کرے. اللہ کی عبادت ایک ہی کرنا, ایک اللہ کی عبادت کرنا. اللہ ایک ہے, اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں. میرے آقا فرماتے ہیں اگر اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنے کا حکم ہوتا تو میں کس کو حکم دیتا؟ عورت کو حکم دیتا ہوں اپنے شوہر کو کیا کرے؟ سجدہ کرے. بات میری اور آپ کی چل رہی جی. ہاں, میں اور تمہیں بھی بولنا ضروری ہے کہ نہیں جی؟ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے, لیکن شوہر کے گھر میں غریبی ہو, شوہر کے گھر میں تکلیف ہو. آج ہم عورتوں میں وہ برداشت کرنے کی طاقت ہے جی؟ ہے نہیں. سنو, اللہ کے رسول کے صحابی رسول ایک مرتبہ سفر تجارت کے لیے, سفر جہاد کے لیے جاتے ہیں. جانے کے بعد بیوی کو ارشاد فرماتے ہیں اے بیوی, جب تک میں نہیں آؤں گا گھر کے باہر نہ نکلنا, جب تک میں نہیں آؤں گا گھر کے باہر نہ. کیمرہ چالو ہے کیا؟ کیمرہ چالو ہے؟ جب تک میں نہیں آؤں گا گھر کے باہر نہ نکلنا. اتنا کہہ کر جہاد کے لیے تشریف لے جاتے ہیں. اس وقت موبائل کا انتظام نہیں تھا, اس وقت اتنا موبائل کے ذریعے آسانیاں نہیں تھی. اللہ کے رسول کے صحابی چلے گئے. اتنا کہہ کر وہ بیوی اتنی فرما بردار تھی, اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے نہ نکلی, گھر سے نہ نکلی. خبر ملتی ہے, خبر کیا ملتی ہے کہ خبر ملتی ہے کہ باپ سخت بیمار ہے, والد سخت بیمار ہے اور بیٹی کا دل تڑپ جاتا ہے. اللہ کے رسول کے بارگاہ میں درخواست بھیجتی ہے, یا رسول اللہ میرے ابو بیمار ہے, کیا میں ملنے جا سکتی ہوں؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں تمہارے شوہر کا جو حکم ہے اس کے اوپر تم عمل کرو. کیا فرمائے؟ شوہر کا جو حکم ہے اس کے اوپر تمہیں کیا کرو؟ عمل کرو. پھر 4 دن تھوڑے دن کے بعد بات معلوم ہوتی ہے باپ کا انتقال ہو گیا. کیا ہو گیا؟ باپ کا انتقال ہو گیا. اب بیٹی تو رحمت, بیٹی اور باپ کی محبت میرے آقا کی سنت ہے, اس لیے کہ میرے آقا اپنی بیٹی سے اس قدر محبت کیا کرتے تھے کہ جب بیٹی سامنے آ جاتے تھے تو باپ فاطمہ کی تعظیم کے لیے کھڑے ہو جایا کرتے تھے. جب بھی ابا حضور تشریف لاتے تھے تو ان کی تعظیم کے لیے کھڑے ہو جایا کرتی تھی. اب باپ کا انتقال ہو گیا, بیٹی کا دل تڑپ کر رہ جاتا ہے, بیٹی کا دل دہل کر رہ جاتا ہے. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ اے بیٹی تو صبر کر اور تیرے شوہر کے حکم کی فرما برداری کر. کیا کر؟ شوہر کے حکم کی فرما برداری کر. وہ عورت جو ہے باپ کی میت پر بھی نہیں جاتی, باپ کی میت پر نہیں جاتی, گھر میں رہ جاتی ہے. اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں وہ عورت کا ٹھکانہ جنت میں ہے اور اس کے صدقے میں اس کے ابا کی بخشش عطا کی گئی ہے. اس عورت کے صدقے اس کے باپ کو معاف عطا فرما دیا ہے. اور جنت کی خوشخبری کس کے صدقے میں ملی؟ شوہر کی فرما برداری کرنے میں. جنت کی بشارت کس کے صدقے میں ملی؟ شوہر کی شوہر کے حکم کی فرما برداری کرنے میں. معلوم یہ ہوا کتنی بھی مصیبت ہمیں آ پڑے, کتنی بھی پریشانی ہمیں آ پڑے, اگر شوہر جانے کے لیے منع کرے تو ہم ہاں کہنا چاہیے. اگر شوہر کی رضامندی ہے تو اس کام میں ہمیں جانا چاہیے. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے, چلیے وقت بھی بہت ہو رہا ہے اور ایک واقعہ سنا کر میں یہاں سے رخصت ہونا چاہتی ہوں. میرے اسلام کے مقدس شہزادیوں, بس بتانا اتنا ضروری ہے, اپنے بچوں کو علم دین سے آراستہ و پیراستہ کرو. اپنے بچوں کو علم دین کے لیے بھیجو, اس لیے کہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے علم حاصل کرو اگر تمہیں چین جانا پڑے. بے شک کہاں جانا پڑے؟ چین. اب تم نہ ویسے دنا نہیں ہوئی, کیسے دنا ہے؟
से दारुल उलूम रज़ाए मुस्तफ़ा को भेजने के दिन आ गए हैं। कौन से दिन आ गए? अजी जरा बोलो तो जी, भेजते हैं करको तो बोलो। हाँ, इतना करीब है कि नहीं जी? इल्म हासिल करो, अगरचे चीन जाना पड़े, चीन जाना पड़े, सरकार की हदीस है चीन जाना पड़े तो भी इल्म को भेजो। लेकिन अल्लाह की रहम करम की बारिश सरजमीन बागलकोट वालों पर कितनी बरस रही है कि दारुल उलूम रज़ाए मुस्तफ़ा आप लोगों के आंगन में मचल रहा है। आप लोगों के आंगन में जो है, आप लोगों के आंगन में मौजूद है, उससे फायदा लो, अपने बच्चों को भेजो, आलिमे दीन बनाओ, हाफिज़े कुरान बनाओ। इसलिए कि जो काम मरने के बाद अगर काम आने वाली चीज है तो इल्म दीन काम आने वाला है, कामाल काम आने वाले हैं। मरने के बाद सब कुछ दुनिया का दुनिया में रह जाएगा। इंसान आया कैसे होता, आता कैसे है? अरे पैदा होता है, उसकी कैसी हालत होती है, जाता है तो सफेद कपड़े में जाता है। देखो माँ वो है जो अपने बच्चे को पेट में 9 महीने लेकर चलती है, 9 महीने अपने पेट में बच्चे को तकलीफ देना भी पसंद नहीं करती, पेट में भी अपने बच्चे की हिफाजत करती है। लेकिन वही बच्चे जब जवानी की मंजिल में कदम रखते हैं, जवानी की मंजिल पर जाते हैं तो माँ बाप का कहना नहीं मानते, माँ बाप की बात नहीं मानते। अरे कुरान फरमाता है माँ बाप को उफ ना कहो, माँ बाप को उफ ना कहो, माँ बाप का सहारा बनो, माँ बाप का सहारा बनो। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जिसकी 3 बेटियां हैं, अगर वो उसकी अच्छी परवरिश करे और शादी करके दे तो उसको जन्नत की खुशखबरी, जन्नत की खुशखबरी। मेरे इस्लाम की मुकद्दस शहजादियों, वो हस्ती है कि उसके दूध के एक घूंट का हक भी कोई अदा नहीं कर सकता। एक शख्स फरमाता है, उलमा कहते हैं कि माँ का हक कोई अदा नहीं करता। मैं दिखाता हूँ माँ का हक कैसे होता है। माँ कहती है, उलमा सच कहती है, कोई भी बच्चा अपनी माँ का हक अदा नहीं करता। माँ बाजू सो जाती है, बच्चा रात में बेटा बाजू सोता है, माँ उठती है, कहती है बेटा पानी ले आओ, बेटा जाकर पानी लाता है तो माँ क्या करती है, आधा पीती है, आधा बिस्तर पर गिरा देती है। लड़का कहता है तुम क्या कर रही हो, बिस्तर पर गिरा दी? तो माँ कहती है कि सो जाओ बेटा। दूसरी मर्तबा नींद लगती है तो दूसरी मर्तबा फिर जगाती है, आए बेटे मुझे पानी चाहिए। बेटा पानी लाकर देता है, माँ आधा पीती है, फिर आधा दूसरी जगह पर बिस्तर पर गिराती है। 2 जगह का बिस्तर गीला हो गया। अब बेटा सो जाता है, सोने के बाद तीसरी मर्तबा फिर जगाती है, कहती है बेटा पानी लाओ। बेटा पानी लाने के बाद आधा पीती है, आधा गिरा देती है। बेटा कहता है अरे माँ तू बुढ़ापे की वजह से ऐसा काम कर रही है। तो माँ कह उठती है, माँ अपनी ज़बान हाल से बोल उठती है, अरे बेटे ओए माँ ने सच कहा है, तो बेटा अपने माँ का हक अदा नहीं कर पाता। इसलिए जब तू छोटा था वो सर में पेशाब किया करता था, एक जगह से उठाकर वो दूसरी जगह सुलाती थी। जब तू एक जगह पर पेशाब करता था अपने सीने पर सुलाकर मैंने तुझे जन्म दिया, मैंने तेरी परवरिश की। आज तू पानी गिराने पर मुझसे नाराज हो रहा है, उसको वादा कर रहा है। उन्होंने जो कहा है वो सच है। यकीन कोई बेटा अपनी माँ का हक अदा नहीं कर सकता। इसीलिए तो शायर फरमाता है वो 4 घर के बर्तन मांज कर भी अपने बच्चे को पाल लेती है। माँ 4 घर के बर्तन मांज कर खुद को मेहनत मुशक्कत में डालकर अपने बच्चे को पाल लेती है। लेकिन 4 बच्चों से एक माँ पाली नहीं जाती, एक माँ पाली नहीं जाती। इसीलिए तो शायर फरमाता है रब ने माँ को वो अज़मत कमाल दी, रब ने माँ को वो अज़मत कमाल दी है। जन्नत उठा के माँ के कदमों में डाल दी, जन्नत उठा के माँ के कदमों में डाल दी। मेरे इस्लाम की मुकद्दस शहजादियों, मेरे रज़ाए मुस्तफ़ा की बच्चियों से बिलखुसूस मुअद्दबाना गुजारिश है कि जब तक माँ बाप जिंदा है माँ बाप की कदर करो, माँ बाप
کا کہنا مانو, ماں باپ کے حکم پر چلو, ماں باپ کا کہنا مانو, ماں باپ کے حکم پر چلو. ارے جب ماں باپ کے چہرے تمہارے سامنے ہیں تو ماں باپ کا دیدار کرو. جب ماں جیسی ہستی دنیا سے چلی جاتی ہے تو کوئی دنیا میں اپنا نہیں ہوتا, کوئی دنیا میں اپنا نہیں ہوتا. میرے اسلام کی مقدس شہزادیوں, میرے آقا دنیا میں آنے سے پہلے والد کا سایہ سر سے ہٹ گیا, والد کا سایہ سر سے اٹھ گیا, لیکن 6 سال کی عمر مبارک تھی, پہلے سفر ہو گئے. میرے آقا نے کیا ہے تو اپنے باپ کے قبر کی زیارت کے لیے کیا ہے. کس کے لیے کیا ہے؟ باپ کی قبر کی زیارت کے لیے کیا ہے. ماں کے ساتھ گئے تھے مدینہ منورہ مقام ابوا میں, باپ کی قبر کی زیارت کر رہے تھے. ماں ایک مرتبہ سرکار کا چہرہ دیکھتے ہیں, ایک مرتبہ شوہر کی قبر کی طرف دیکھتے ہیں. کیا دیکھتے ہیں؟ اے میرے بیٹے, تیرے دنیا میں آنے سے پہلے تیرے باپ کا سایہ سر سے اٹھ گیا تھا, آج تو قبر کی تو زیارت کر لے. اتنا کہہ کر جب چلے جاتے ہیں تھوڑی دور گئے رہتے ہیں کہ مقام ابوا میں ماں کا بھی انتقال ہو جاتا ہے, ماں کا انتقال ہو جاتا ہے. ماں جو ہے بیمار ہوتی ہے, ایک دم جو ہے بیماری کی حالت میں. حضرت میرے پیارے آقا فرماتے ہیں اے ماں کیا ہوا, اے ماں کیوں رو رہی ہو. اتنا فرمانے کے بعد پیارے آقا کی ماں آمینہ فرماتی ہے اے ایمان, میری رخصتی کا وقت قریب آ گیا ہے, میرے بیٹے کو مکے تک صحیح سلامت لے جانا. میرا بیٹا وہ بیٹا ہے, اگر کسی کا بیٹا ہے کسی گاؤں کے لیے بادشاہ بنا, اگر کسی کا بیٹا ہے کسی شہر کے لیے بادشاہ بنا, میرا بیٹا رحمت للعالمین بن کر آیا. والوں کا نبی, شمال والوں کا نبی, جنوب والوں کا نبی, جانوروں کا نبی, انسانوں کا نبی, حتیٰ کہ جس چیز کا اللہ رب ہے ان چیزوں کا میرے مصطفیٰ محبوب رب العالمین. میرے اسلام کی مقدس شہزادیوں, دارالعلوم رضا مصطفیٰ کی بچیوں سے بالخصوص مؤدبانہ بارہا گزارش کرتی ہوں, ماں باپ کی قدر کرو, استادوں کی قدر کرو, ماں باپ کو کہنا مانو, ماں باپ کو تکلیف نہ دو. اس لیے کہ زندگی میں اگر کوئی سہارا ہے تو ماں باپ کا سہارا ہے. ارے ماں باپ کی قدر ان بچوں سے پوچھو جو بچے یتیم ہوتے ہیں, ماں کی قدر اس سے پوچھو جو بچی یتیم ہوتی ہے. اسی لیے ماں باپ جب تک زندہ ہے ماں باپ کی قدر کرو, ماں باپ کا کہنا مانو, ماں باپ کے حکم پر عمل کرو. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اور دنیا کی ساری کائنات کے مسلمانوں کو علم دین پر عمل کرنے, ماں باپ کی خدمت کرنے والے بنائے. میرے کہنے میں, آپ کے سننے میں اگر کچھ غلطی کوتاہی ہوگی تو اللہ تعالیٰ معاف عطا فرمائے اور اس محفل کو اپنے رب اپنے محبوب کی بارگاہ میں قبول و مقبول عطا فرمائے. ایک شعر سنیں گے جی. وقت بہت ہو رہا ہے, کھانے کا وقت بالکل قریب ہو گیا ہے. آقا لوگوں سے بھی معذرت کہ وقت بہت قریب بہت زیادہ ہو گیا ہے. ایک شعر کے ساتھ رخصت ہونا چاہتی ہوں, سنیں گے نا جی. کوئی کہتا ہے خدا کعبے میں رہتا ہے, بے شک. کوئی کہتا ہے خدا کعبے میں رہتا ہے, کوئی کہتا ہے سرے عرش اولا رہتا ہے. ارے ہم فقیروں کا یہ دعویٰ ہے وہ معبود برحق اپنے محبوب کے جلوے میں چھپا رہتا ہے, اپنے محبوب کے جلوے میں چھپا رہتا ہے. نہ نقش نہ چہرہ دکھائی دیتا ہے, نہ نقش نہ چہرہ دکھائی دیتا ہے, بس ان کے نور کا دریا دکھائی دیتا ہے. جہاں بھی عکس پڑا میرے آقا کی چشم رحمت کا, وہیں سے چاند نکلتا دکھائی دیتا ہے. ارے کبھی شمس الضحیٰ بن کر, کبھی بدر الدجا بن کر, کبھی خیر الورا بن کر, کبھی نور الہدیٰ بن کر, ضیاء بن کر, عطا بن کر, صبا بن کر, سخا بن کر, وہ ہر شے میں نظر آئے. محمد مصطفیٰ بن کر, محمد مصطفیٰ بن کر. کونین میں یوں جلوہ نما کوئی نہیں ہے, کونین میں یوں جلوہ نما کوئی نہیں ہے. اللہ کی بات ان سے بڑا کوئی نہیں ہے. سمجھے تو کوئی ان کی محبت کے مراتب, محبوب خدا ان کے جیسا کوئی نہیں ہے. اللہ کی ہر چیز ہے دلدار کی خاطر, ہر چیز کی تخلیق کیا سرکار کی خاطر.
سے پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، گفتگو سرکار کی قرآن کی تفسیر ہے۔ بے شک سبحان اللہ۔ آرا کی بلندی پر 1500 سال پہلے میرے آقا نے جو اعلان کیا تھا وہ اعلان نہ بدلا جائے گا، ہے قول محمد قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، چلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا، قرآن نہ بدلا جائے گا، قرآن نہ بدلا جائے گا۔ اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہے تمامی کا، اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہے تمامی کا، گلے میں ڈال لو دوپٹہ محمد کی غلامی کا، محمد کی غلامی کا، محمد کی غلامی کا۔ اس لیے کہ محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، خدا کی قسم یہ خدا کی خدائی نہ ہوتی۔ یہ تو شاعر فرماتا ہے سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نبی۔ ارے کون دیتا ہے؟ دینے کو میں چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ حد سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، ہمارا نبی، ہمارا نبی۔ ارے وہ میرا نبی، آپ کا نبی، سب کا نبی رحمت للعالمین بن کر آیا۔ اللہ نے ان کے ذکر کو بلند عطا فرمایا۔ اتنا ہی نہیں، اللہ فرماتا ہے میں اللہ ہوں، نبی نبی اللہ ہے، میں اللہ ہوں، وہ حبیب اللہ ہے، میں اللہ ہوں، وہ برہان اللہ ہے، وہ لا الہ الا اللہ ہے، اور محمد رسول اللہ ہے۔ کوئی کہتا ہے نبی اللہ کے نبی نہیں، نبی اللہ کے رسول نہیں، اللہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے یاسین اے مہدی والقرآن الحکیم، قسم قرآن کی کھا کر کہتا ہوں انک لمن المرسلین، بے شک آپ رسولوں میں سے ہے۔ کوئی آپ کو رسول مانے یا نہ مانے، میں رسول مانتا ہوں، کوئی نبی مانے یا نہ مانے، میں نبی مانتا ہوں۔ اور اللہ فرماتا ہے وہ اللہ ہے، وہ نبی اللہ، میں اللہ ہوں، اور نبی اللہ ہے، میں اللہ ہوں، اور رسول اللہ ہے، میں لا الہ الا اللہ ہوں، اور رسول میں محمد رسول اللہ ہے۔ بے شک سبحان اللہ۔ گرنے والا جو محمد کا نام لیتا ہے، نام محمد کتنا میٹھا میٹھا لگتا ہے، نام محمد کتنا میٹھا میٹھا لگتا ہے، بے شک پیارے نبی کا ذکر بھی ہم کو پیارا لگتا ہے۔ ارے گرنے والا جو محمد کا نام لیتا ہے، گرنے والا جو محمد کا نام لیتا ہے، گرتے گرتے خدا اس کو تھام لیتا ہے، خدا اس کو تھام لیتا ہے۔ میرے اسلام کی مقدس شہزادیوں، محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے ہمیں اور آپ کو علم دین کے راستے پر چلنے اور اپنے بچوں کو بھی دین صراط المستقیم پر لگانے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ اتنا کہہ کر میں اپنی تقریر کو ختم کرتی ہوں۔ ارادے روز بنتے ہیں، بن کے ٹوٹ جاتے ہیں، ارادے روز بنتے ہیں، بن کے ٹوٹ جاتے ہیں، وہی مدینے جاتے ہیں جنہیں سرکار بلاتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے وہی ہیں جنہیں سرکار بلاتے ہیں، جنہیں سرکار بلاتے ہیں۔ آپ لوگ بڑے خوش نصیب ہیں کہ اللہ کے رسول کے مہمان بن کر تشریف لے کر آئے ہیں، تو سرزمین بادل کوٹ والوں کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں، اور ممبران و اراکین و ذمہ داران اور اساتذہ کرام اور حضرت جتنے لوگ بھی اس میں محنت و مشقت کیے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی روزیوں میں، ان کی عمروں میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے، اور اس محفل کو اللہ کے رسول کی بارگاہ میں قبول و مقبول عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔